बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जमात नहम मज़मून उर्दू सबक नंबर 3 लेक्चर नंबर 14। लेक्चर नंबर 13 में हमने सबक नंबर 3 काहली का खुलासा मुकम्मल किया। लेक्चर नंबर 14 में हम सबक नंबर 3 काहली की मश्क शुरू करने जा रहे हैं। मश्क का पहला सवाल है, मुख्तसर जवाब दें। तो बेटा, आपने अपनी उर्दू की किताब खोलकर अपने पास रखनी है और आपने अपनी किताब का सफ़ा नंबर 16 खोलना है। सबक नंबर 3 काहली का सफ़ा नंबर 16 खोलना है। सवालात आप किताब से देखें और जवाबात मैंने शीट पर तैयार कर दिए हैं। तो मश्क का पहला सवाल है, मुख्तसर जवाब दें। आपने अपना ये सवालात और जवाबात वाला सफ़ा इसी तरीके से तैयार करना है कि सबक नंबर 3 काहली, सवालात और जवाबात, तो फिर आगे सवाल नंबर 1 मुख्तसर जवाब दें। उससे पहले आपने सवाल लिखना है, फिर जवाब और फिर जवाब की हेडिंग। सबसे पहला सवाल है, दिली कुव्या को बेकार छोड़ देने का क्या मतलब है? जवाब, दिली कुव्या को बेकार छोड़ना। दिली कुव्या को बेकार छोड़ देने का मतलब ये है कि इंसान अपनी फिक्र, जहानत को काम में ना लाए और जिंदगी में इनफरादी और इज्तमाई हैसियत से कोई अमलियो तामीरी काम सर अंजाम ना दे। यानी कि इंसान जो है कोशिश ना करे किसी भी कामयाबी को हासिल करने के लिए, चाहे उसकी ज़ाती ज़िंदगी हो, चाहे उसकी कौम के साथ मिलकर इज्तमाई तौर पर उसने कोई अपने हिस्से का काम सर अंजाम देना हो। कि जब इंसान अपने अंदर से हिम्मत छोड़ देता है, हौसला छोड़ देता है, तो इसका मतलब ये हुआ कि उसने दिली कुव्या को बेकार छोड़ दिया है, दिल की कुव्वत को बेकार कर दिया है, कल्बी ताकत को उसने इस्तेमाल करना छोड़ दिया है, क्योंकि ना वो अपनी फिक्र को काम में ला रहा है और ना ही अपनी जहानत का इस्तेमाल कर रहा है। दूसरा सवाल ये है, इंसान कब सख्त काहिल और वहशी हो जाता है? जवाब नंबर 2 काहिल और वहशी इंसान जब इंसान अपनी आर्जी ज़रूरियात का मुंतज़िर रहे और दिली कुव्या को बेकार छोड़ दे तो वह सख्त काहिल और वहशी हो जाता है। यहाँ पर आर्जी ज़रूरियात से मुराद इंसान की जो रोज़मर्रा की ज़रूरियात होती हैं या ज़िंदगी गुजारने के लिए उसे जिन चीज़ों की हाजत होती है, ज़रूरत होती है, उसको आर्जी ज़रूरियात कहा जाता है। जैसे खाना पीना, पहनना ओढ़ना, इतनी सी ज़रूरियात के लिए अगर इंसान सिर्फ इतनी मेहनत करे कि ठीक है, ज़िंदगी जो है खाया पिया भी सही जा रहा है, पहना ओढ़ा भी जा रहा है, तो बस इसके बाद बात ख़त्म। वो ज़िंदगी में कामयाबियाँ हासिल करने के लिए और मज़ीद अब आगे तरक्की करने के लिए हिम्मत छोड़ देता है, तो इसका मतलब ये है कि वो काहिल और वहशी इंसान बन जाता है। अगला सवाल है, सफ़ा नंबर 17 पर आ जाएं। सफ़ा नंबर 17 पे पहला सवाल ये है, किसी न किसी बात की फिक्र कोशिश में मसरूफ़ रहना क्यों लाजिम है? कि क्यों ज़रूरी है कि इंसान किसी न किसी बात की फिक्र कोशिश में मसरूफ़ रहे? जैसे आप तालिब इल्म हैं तो आपको ये चाहिए कि आप अपने तालीमी मदारिज को तय करने के लिए, ज़्यादा से ज़्यादा कामयाबी हासिल करने के लिए उसकी कोशिश में मसरूफ़ रहें और फ़िक्र करें। जैसे अभी आप क्लास नहम में हुए हैं तो हश्तम में आपको ये फ़िक्र होनी चाहिए थी कि हम ज़्यादा से ज़्यादा अपने परसेंटेज कैसे बढ़ा सकते हैं। हमें अपनी क्लास में ज़्यादा से ज़्यादा नंबर लेने हैं, हमने ग्रामर सीखनी है, मैथ्स को हमने टाइम देना है, हमने साइंस सब्जेक्ट्स को कैसे लेकर चलना है। तो इंसान को किसी न किसी बात की फिक्र कोशिश में ज़रूर मसरूफ़ रहना चाहिए। इसका जवाब ये होगा, किसी न किसी बात की फिक्र कोशिश में मसरूफ़ रहना इसलिए लाजिम है
تاکہ ہماری دلی قویا کی تحریک سست نہ ہو جائے۔ اس بات کا مطلب یہ ہے کہ ہر وقت انسان کو کسی نہ کسی فکر میں اور کوشش میں مصروف اس لیے رہنا چاہیے تاکہ ہماری جو اندر کام کرنے کی ہمت ہے، جو کام کرنے کی طاقت ہے، وہ سست نہ ہو جائے، وہ کاہل نہ ہو جائے، انسان حوصلہ نہ چھوڑ دے، ہمت نہ چھوڑ دے۔ اور ہمیں ہماری ضروریات کے انجام کرنے کی فکر اور مستعدی کا مطلب ہوشیاری، مطلب یہ کہ اگر انسان قناعت پسند ہو جائے کہ جو کچھ ہے ٹھیک ہے، خوب سے خوب تر کی تلاش چھوڑ دے، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ اس کے اندر سستی اور کاہلی نے بسیرا کر لیا، کیونکہ اس نے اپنی جو دلی قوت ہے، اس کی جو دل کی طاقت ہے، جس کو دلی قویا کا سر سید احمد خان نے نام دیا ہے، کہ اگر اس نے اس کو سست چھوڑ دیا کہ جی جہاں تک، کیونکہ اس کا انہوں نے جواب ابھی سر سید احمد خان نے سبق میں ذکر کیا تھا کہ اگر کسی انسان کے جو آمدنی ہے اتنی ہو کہ اس کے اخراجات آسانی سے پورے ہوتے چلے جائیں تو وہ مزید بہتر کرنے کی کوشش نہیں کرتا، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ اس نے اپنے دلی قویا کو بیکار چھوڑ دیا ہے۔ یہاں یہ سوال کے پوچھنے کا مطلب یہ ہے کہ کسی نہ کسی بات کی فکر و کوشش میں مصروف رہنا کیوں ضروری ہے؟ اس کا جواب یہی دیا گیا کہ کسی نہ کسی بات کی فکر و کوشش میں مصروف رہنا اس لیے ضروری ہے کہ انسان کی جو ضروریات ہے اسے پورا کرنے کے لیے فکر رہے، اور وہ اپنی دلی قوت کو، اپنے دل کو، جس کو کہتے ہیں نا دل کو مار دینا، یعنی کہ دل کو نہ مارے بلکہ اپنی دلی قوت کو وہ ہمیشہ مضبوط رکھے اور اسی کے بلبوتے پر کامیابی حاصل کرتا چلا جائے۔ اگلا سوال ہے، قوم کی بہتری کیسے ممکن ہے؟ اس کا جواب یہ ہوگا، قوم کی بہتری کا طریقہ۔ اب یہ پوچھا گیا ہے کہ اگر ہماری قوم ترقی کرنا چاہتی ہے تو اس کا طریقہ کیا ہے، ہمیں کون سے عوامل اپنانا ہوں گے، وہ کون سا کام کرنا ہوگا کہ جس سے قوم ہماری ترقی کرے۔ اس وقت کی بات کر رہے ہیں جب بر صغیر پاک و ہند میں انگریز قابض تھے اور مسلمان جو تھے بہت ہی زیادہ مظلوم تھے، ظلم کی چکی میں پس رہے تھے۔ اور اس وقت جب انہیں یہ اندازہ ہوا کہ اگر بر صغیر پاک و ہند کے مسلمان ترقی کرنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے انہوں نے اپنے دلی قویا کو مضبوط کرنا ہوگا، دلی قویا کو استعمال میں لانا ہوگا۔ اس وقت اس بات کا مطلب یہ تھا کہ اگر مسلمانوں نے اپنے دلی قویا کو ختم کر دیا، اپنے حالات پر قناعت کر لیا، اسی پر بیٹھ گئے کہ ٹھیک ہے یہ ہماری قسمت ہے، اس سے زیادہ اب نہیں ہو سکتا، اب ہم محکوم ہو گئے ہیں، تو پھر سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ کبھی وہ غلامی کے چنگل سے چھٹکارا پا لیتے۔ تو سر سید احمد خان قوم میں اسی دلی قویا کو مضبوط کرنے کی، جگانے کی کوشش کر رہے ہیں اور اپنی قوم کو یہ احساس دلا رہے ہیں کہ اگر ہماری قوم ترقی کرنا چاہتی ہے، اپنی اصلاح کی بہتری چاہتی ہے، تو اس کا طریقہ یہ ہے، جس کا جواب ہم نے یہ لکھا کہ قوم کی بہتری صرف اسی صورت ممکن ہے کہ کاہلی کو چھوڑ کر دلی قویا کو استعمال میں لایا جائے، کیونکہ اس کے بغیر کوئی قوم کامیابی سے ہمکنار نہیں ہو سکتی۔ کہ جب تک دیکھیں بیٹا، جو میدان جنگ ہوتی ہے یا کوئی لڑائی ہوتی ہے، جو بھی ہوتی ہے، وہ اسلحے کے زور پر، اسلحے کے بلبوتے پر نہیں جیتی جاتی، وہ صرف اور صرف وہ جذبہ ہوتا ہے جو انسان کو کامیابی سے ہمکنار کرتا ہے، انسان کو کامیاب کرتا ہے۔ تو کہتے ہیں کہ اسلحہ نہیں لڑتا، جذبہ لڑتا ہے۔ جذبے میں کیا ہوتا ہے؟ دلی قویا، یعنی کہ دل کی قوت کو انہوں نے مضبوط کیا ہوتا ہے، ہمت مضبوط ہوتی ہے، حوصلہ جوان ہوتا ہے، اور کچھ کر دکھانے کی، کچھ پانے کی لگن ہوتی ہے۔
تو ہی کامیابی انسان کا مقدر بنتی ہے۔ لیکچر نمبر 14 میں ہم نے آج سبق کاہلی کا سوال نمبر 1 کیا۔ اس کی اسائنمنٹ یہ ہے، ڈائری بیٹے یہ ہے کہ سبق نمبر 3 کاہلی کی مشق کا سوال نمبر 1 جو کہ سوالات و جوابات ہیں، آپ نے اپنی نوٹ بک پر کچھ خط لکھنا ہے، اور جب ہمارا ڈسکشن پیریڈ ہوگا آپ کا اردو کے پیریڈ میں، آپ نے مجھے دکھانا ہے، توجہ سے کام کرنا ہے، دلچسپی کے ساتھ۔ اللہ تعالیٰ آپ کی حفاظت فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔